एमटी मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस मस्जिद में ख़त्म कुरान हुआ है। बहुत से हज़रात दुआ में शिरकत के मुतमन्नी रहते हैं। उनसे भी कहूँगा कि अपने घरों में माँ बहनें भी इस दुआ में शिरकत करें, और जो हज़रात मोबाइल फ़ोन लेकर आए हैं वो अपने घर को में फ़ोन लगाकर वहाँ वो स्पीकर खोल कर दुआ में शिरकत कर लें। मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रमज़ान का आखिरी अशरा आता तो आप इबादत तो खूब करते थे, लेकिन आखिरी 10 दिन में बहुत ज़्यादा इबादत करते थे। और यहाँ तक कि हदीस में आता है कि शद्द मीज़रहु, आप कमर कस लेते थे, खूब मेहनत करते थे। लेकिन आज हम आखिरी अशरे को लहव व लइब के अंदर फजूलियात में गुजार देते हैं। वो लोग खुशकिस्मत हैं जो आखिरी अशरे के अंदर एतिकाफ करते हैं। तो याद रखिए, आज अफसोस इस बात का है कि बहुत सी मस्जिदें ऐसी हैं जिसमें ख़त्म कुरान नहीं हुआ। लॉकडाउन की वजह से चंद अफराद की नमाज की इजाज़त दी गई, वो 2-4 आदमी ही कुरान सुन लेते। इसमें झगड़ने की क्या बात है, मेरे समझ में नहीं आती। मुझे लगता है कि कुरान अल्लाह के दरबार में जब शिकायत करेगा, उस मौके पर उन लोगों की भी शिकायत करेगा जो हजरात इस मौके पर मस्जिदों में ख़त्म कुरान नहीं कराया है। कुरान कहता है कि रब्बी हाज़ल कुरान महजूरा, ए अल्लाह, इन लोगों ने मुझे छोड़ रखा था। बताओ, जो कुरान शिकायत करेगा बचेगा कौन? हदीस में आता है अस्सियाम वल कुरान यशफ़आन लिल अब्द यौमल क़ियामह। कुरान और रोज़ा दोनों के दोनों कल क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में शिफात करेंगे। रोज़ा भी कहेगा, ए मेरे मौला, ये जो आदमी है इसलिए सिर्फ तेरे खातिर इसने दिन में खाने पीने और अपनी ख्वाहिशात को दिन में पूरा करने से बात रहा, रोजे रखा, वो शिफात करेगा। हम गुनाहगार हैं, लेकिन रोजा हमारे लिए खड़ा हो जाएगा। अस्सौम जुन्ना, रोजा जो ढाल है। और हदीस में आता है कि कुरान भी शिफात करेगा, कहेगा ऐ रब्बी इन्नी मनातुहुम बिल्लैल, इन्नी मनातुहुम नौम बिल्लैल, मैंने रात को उसको सोने से रोके रखा। रात के कुछ हिस्सों में ये कुरान पढ़ता रहा। कुरान शिफात करेगा, अल्लाह उसकी शिफात कबूल करेंगे। वरना अल्लाह याद रखिए, हदीस में आता है कि मन अराद अन युहद्दिस रब्बहु फलयक़रइल कुरान, जो अपने रब से बात करना चाहता कुरान पढ़े, कुरान सुने।
جس کا دیکھنا، پڑھنا، چومنا، رکھنا سب کچھ عبادت ہے۔ میرے بھائی، بہت دکھ اس بات کا ہے کہ بہت سی مسجدوں میں، بہت سے گھروں میں تو ہوا، بہت شکریہ، لیکن بہت سی مسجدوں میں جو 4-5 آدمی کی وجہ کے پڑھنے کی بات کہی گئی، اس میں ہنگامہ برپا ہوا لوگوں میں۔ بھئی ہم تو یہاں 3 لوگ پڑھتے تھے بہت آرام سے ماشاءاللہ۔ اس لیے بہت دکھ ہوتا ہے کہ اس موقع سے جتنا لگاؤ قرآن سے ہونا چاہیے اتنا لگاؤ ہمیں قرآن سے نہیں ہے۔ مجھے یاد ہے میرے حضرت والد رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے، ان کا ایک تفرد تھا یہ، بلکہ وہ کہتے تھے کہ اگر حافظ قرآن ہے، وہ تلاوت کر رہا ہے، تو فرمایا کرتے تھے اس کو دوران تلاوت بغیر وضو نہیں چھونا چاہیے۔ یہ محبت قرآن سے، قرآن سے جب کوئی محبت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا لقب خود منتخب کرتے ہیں۔ قرآن سے محبت کرنے والے کو دنیا پکارتی ہے محی السنہ۔ یہ مخلوق کی زبان پہ آ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ ان حضرات کو قرآن پاک سے بڑی والہانہ عقیدت و محبت تھی۔ میرے بھائی، آج قرآن سے بڑی دوری ہے۔ جب قرآن شکایت کرے گا کون بچے گا، کون بچائے گا؟ یہ رمضان کا مہینہ طاق راتوں میں آج کا آخری دن ہے، 29 کی رات ہے آج۔ طاق مطلب بے جوڑ، لیکن عام طور پہ ایک مزاج بنا ہوا ہے کہ 27 کی رات کو لوگ بیدار ہوتے ہیں یا بیدار رہتے ہیں، اور پہلے تو مسجدوں میں آ کے جمع ہو جاتے تھے۔ اللہ کے نبی نے نہیں کہا 27، اللہ کے نبی نے کہا 27 بھی طاق راتوں میں، 21، 23، 25، 27، 29، 5 راتوں کی تعین حضور نے فرمایا۔ ان 5 میں کوئی ایک رات ضرور ہے شب قدر، لیکن ہم 27 پکڑ بیٹھے۔ بہت سے لوگ 27 سے میسج کرتے ہیں، مولانا دعا میں یاد رکھیں گا شب قدر ہے۔ میں نے کہا تم کو کس نے بتایا؟ طاق رات ہے، شب قدر کی ایک راتوں میں ایک رات یہ بھی ہے۔ میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، ایک بات یاد رکھو، اس رب کے سامنے جھکو، وہ راضی ہو جائے گا۔ کیا ہوا؟ آواز نہیں آ رہی اندر، وہ مائک لگا۔ وہ راضی ہو جائے گا تو سب کچھ، سب بیڑا پار ہو جائے گا۔ اس کو راضی کرنے کا، آپ دیکھیے اگر آپ کا بچہ ہے تو آپ کو کسی چیز کے لیے رو رو کر منا لیتا ہے، لیکن ہم اپنے رب کو نہیں منا سکیں گے۔ جو رب ہمارا خالق ہے، جو رب ہمارا مالک ہے، جو رب پوری کائنات کا بنانے والا ہے، جو ہمارا رب ہے، پروردگار ہے، میرے بھائی، اس لیے ہم دعا کریں، اس رب کو منائیں۔ حدیث میں آتا ہے من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ ہم سے کوئی 1-2 دفعہ مانگے تو ہم ناراض ہوتے ہیں، اللہ کی ذات وہ ہے، نہیں مانگوں گا ناراض ہو جائے گا۔ ہمارے گناہ اتنے ہیں، بتائیے یہ کورونا وائرس کی بیماری پھیلی ہوئی ہے، لوگ پریشان ہیں، پوری دنیا کے لوگ پریشان ہیں، اور اگر حقیقت دیکھی جائے معمولی چیز ہے، کھانسی بخار ہو گیا، کورونا وائرس ہو گیا۔ تو اب دیکھیے اس سے نجات کا واحد ذریعہ اپنے رب کو منانا، اس سے بچنے کا واحد ذریعہ اپنے اللہ سے معافی مانگنا۔ میں کہوں گا میں تو مولانا صاحب ہوں، میں کیا گناہ کرتا ہوں، میں تو نماز پڑھتا ہوں۔ یہ بھائی ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں میں سب سے زیادہ گناہ گار ہم ہوں۔ گناہ کوئی دودھ کا دھلا، چلتے پھرتے ہم سے گناہ، ہم کہتے ہیں ہاں کیا گناہ ہوا، کثرت سے۔ قرآن کیا کہتا ہے؟ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ۔ اے پیغمبر، جب تک آپ موجود ہیں
ہم اکٹھا عذاب آپ کی امت پہ نازل نہیں کریں گے، لیکن عذاب سے بچنے کا، طوفان سے، سیلاب سے، زلزلے سے، وائرس سے، زمین و آسمان مصیبتوں سے، ناگہانی حادثات سے بچنے کا طریقہ قرآن نے بتا دیا، اللہ نے بتایا۔ کیا ہے وہ؟ نہ کثرت سے استغفار کرو، جتنا استغفار کرتے رہو گے اتنی بلائیں ختم ہوں گی، گناہ سے جتنا معافی مانگو گے اتنی مصیبتیں دور ہوں گی۔ ہم کون ہیں جو گناہ سے معافی مانگتے ہیں؟ یہاں تک کہ حدیث میں آتا ہے حضرت موسیٰ علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی عادت شریفہ تھی کہ بیٹھتے تھے، لوگ مسئلہ پوچھتے تھے، مسئلہ بتاتے تھے، وہ تو مسائل کو مسئلہ بتاتے تھے۔ تو اب حدیث میں آتا ہے کہ حضرت موسیٰ جب مسئلہ بیان کرنے بیٹھے تو ان کا چچا زاد بھائی قارون اتنی بڑی دولت کا مالک کہ 70 اونٹوں پر اس کے خزانے کی چابی جاتی تھی۔ کتنے بڑے خزانے کا مالک ہوگا؟ حدیث میں آتا ہے جب مسئلہ بیان کر رہے تھے قارون کھڑا ہوا، کہتا ہے موسیٰ ایک مسئلہ بتاؤ، کسی آدمی نے کسی عورت سے منہ کالا کر لیا، زنا کی، بدکاری کی، اس کی سزا کیا ہے؟ حضرت موسیٰ نے بیان کر دیا، شادی شدہ ہو تو یہ ہے، غیر شادی شدہ ہو تو یہ ہے۔ کہنے لگا اے موسیٰ جس عورت کے ساتھ تم نے بدکاری کی ہے اس کا کیا ہوگا؟ آپ بتائیے، گھر کا آدمی ہے، چچا زاد بھائی ہے، اس کے درمیان پیچھے وہ عورت کھڑی ہوتی ہے، کہتی ہے قارون جو کہتا ہے سچ کہتا ہے، موسیٰ نے ایسا کیا ہے، بتائیے ہم آپ ہوتے دھڑام سے ان کے پیچھے ہاتھ چلا دیتے؟ نہیں، حضرت موسیٰ گھبرا گئے، گھر کا آدمی چچا زاد بھائی کہہ رہا ہے، ادھر وہ عورت کھڑی ہو کر گواہی خود تو کہہ رہی ہے۔ حدیث میں آتا ہے حضرت موسیٰ بڑے جلالی نبی تھے، حضرت موسیٰ نے کہا تجھے اس رب کا واسطہ جس رب نے تجھے مجھے پیدا کیا ہے آج سچ بتا، اس کا کیا میں نے تیرے ساتھ یہ کام کیا ہے، بدکاری کی ہے؟ اتنا کہنا تھا، اللہ کا واسطہ دیا، عورت کانپ جاتی ہے۔ ہمیں جتنا واسطہ دیا جائے ہم تو ڈرتے نہیں، کیوں ڈریں؟ کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، موج مستی کر رہے ہیں۔ آپ کو پتا بھی ہے ملک شام کے اندر جب اس بچی کو گولی تان رہا تھا فوجی، وہ کہتی ہے کہ گولی چلانے والے چلا تو ضرور ہے، چھوٹی بچی ہے، لیکن یاد رکھنا میں اپنے اللہ کو سب کچھ بتا دوں گی۔ بتاؤ مسلمانوں، فلسطین کے اندر ایک چھوٹا بچہ، معصوم بچہ بھوک کے مارے تڑپ رہا ہے، کھانا نہیں ہے، تڑپ تڑپ کر اخیر میں جب برداشت نہیں ہوا ہاتھ اٹھاتا ہے، اپنے رب سے لو لگاتا ہے، چھوٹا بچہ ہے۔ ہم تو مصیبت آتی ہے ہم کہیں اور دوڑتے ہیں، اللہ کے نبی کوئی پریشانی آتی تھی مسجد آتے تھے، فوراً ہاتھ اٹھاتا ہے، کہتا ہے اللہ اپنی پیاری زبان سے کہتا ہے، اپنی چھوٹی زبان سے، چھوٹا بچہ ہے وہ یہ کہتا ہے اے میرے اللہ، اے میرے مالک، اے مجھے بنانے والے، اب مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہو رہا ہے، میرے ماں باپ بھی بھوکے پڑے میں، کھانے کو نہیں، بند کر دیا گیا ہے، کھانا کچھ نہیں ہے، کہتا ہے میرے اللہ مجھ کو موت دے دے تاکہ میں جنت میں جا کے کھا تو سکوں۔ میرے مسلمانوں بتاؤ بچہ اگر ہمارے دامن کو پکڑے گا کیا جواب دو گے؟ آپ کو معلوم ہے یمن کے اندر 8 سال کی بچی جس کو مارنے کے لیے دوڑ رہے تھے، ادھر فوٹوگرافر بھی دوڑ رہا تھا، وہ بچی کہتی ہے تجھے خدا کا واسطہ میری تصویر مت لینا اس لیے کہ میرے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے۔ 8 سال کی بچی۔ آج تو جوان بچیاں چاہتی ہیں کہ نوجوان ہمارے پورے جسم کو دیکھ لے۔ افسوس ہے مسلمانوں، کس چیز کا میں اپنے آپ کا تجزیہ کروں، میں اپنے گناہ کو جھانکوں، ہر ایک اپنے گناہ کو دیکھے۔ تو روایت میں آتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب کہا عورت کانپ گئی، عورت کہتی ہے کہ اے موسیٰ قسم خدا کہ تم اللہ کے نبی ہو، تم پاک باز ہو، اس قارون نے دولت کی لالچ دے کر کھڑا کیا ہے۔ اتنا کہنا تھا، وہ عورت جب کہی حضرت موسیٰ نے بد دعا کیا،
बद्दुआ जब की है, कारून जहां खड़ा था जमीन फट जाती है। जमीन जब फटती है वो दफन होने लगता है। जब धसा, हदीस में आता कयामत तक धसता बजाता रहेगा। जब धसा तो याद आया कि भी मूसा ने बद्दुआ कर दी है। अब क्या करता है? माफी मांगता है, कहता है मूसा मुझे माफ कर दे, मैं तेरा भाई हूं, मुझे माफ कर दे। रिवायत में लिखा है, आता है कारून ने हजरत मूसा से 70 दफा माफी मांगी। हजरत मूसा ने माफ नहीं किया, जलाल में आ गए और कारून पूरा धंस गया जमीन पर। जब मिट्टी मिल गई तो गैब से अल्लाह की तरफ से आवाज आई, कहा कि मूसा कारून ने तुझसे 70 दफा माफी मांगी, तूने माफ नहीं किया। अगर मुझसे 1 दफा मांग लेता मैं माफ कर देता। तो अल्लाह इंतजार में हम माफी मांगे। आज की रात भी ताक रात है, बर्बाद होने न जाए। आप अपने लिए भी, तमाम मुसलमानों के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क की हिफाजत के लिए, मुल्क के अंदर अमन और शांति के लिए, अब आप मुल्क के अंदर मोहब्बत प्यार के आम होने के लिए, नफरत के माहौल को ख़त्म होने के लिए दुआ कीजिए। और अल्लाह ताला इस मुल्क को और तमाम पूरी दुनिया कोरोना वायरस से पाक कर दे। अल्लाह ताला इस वबा को ख़त्म फरमाए और अल्लाह ताला जहाँ जहाँ भी लोग एतिकाफ में, अल्लाह सबको कबूल फरमाए। अल्लाह उनकी दुआ में हमारा हिस्सा, हमारी दुआओं में उनका हिस्सा अता फरमाए। अपने लिए भी, अपनी औलादों के लिए, अपने घर वालों के लिए ज़रूर दुआ करें। और एक बात याद रखें, जहाँ भी रहें, जिस जगह रहें, जिस मौके पर रहें, नमाज का एहतमाम करें। और रात को मेरे दोस्तों, कोई ज़रूरत नहीं कि बड़ी जमात हो, रात को अपने घर वालों को लेकर बैठकर उस रब के सामने रोकर अपने गुनाहों की माफी मांग के सो जाओ। कसम खुदा की, तुम सुबह उठोगे, अल्लाह ताला वो नियमत देगा जिसका तुम्हें तसव्वुर नहीं होगा। हम मांगे अल्लाह से, मांगने के निजाम बनाए। एक वक्त वो था कि रोने वाले बहुत कसरत से थे, हर घर में रोने वाला पैदा होता था अल्लाह के दरबार में। हम आज जिंदा हैं, हमारे अकाबिरीन रो रहे हैं रात को, हम सोए हैं वो रात को रो रहे हैं। उनके आंसू के कतरे का नतीजा है कि हम जिंदा हैं। मेरे भाई, कम से कम पत्थर दिल न बनाओ। अगर रोना नहीं आता, रोने की सूरत बना लो, रब राजी हो जाएगा। वो तो अरहमुर रहीमीन है, वो तो गफूरुर रहीम है, रब्बुल आलमीन है, वो राजी हो जाएगा। मना लो उसको। इसलिए आज अहद करके उठेंगे, हम उस रब को मनाएंगे, उस रब को राजी करेंगे। मेरे दोस्तों, हम सब के लिए दुआ करेंगे। इस मुल्क में जितने रहते हैं सब के लिए दुआ करेंगे और अपने लिए, अपनी औलादों के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने मरहूमीन के लिए। और ख़ास तौर पे हाफिज़ साहब ने कुरान सुनाया है और ये ऐसी जगह के रायगढ़ के कि जहाँ बिदअत और खुराफात का बाजार गर्म है। अल्लाह ने उस जगह से हाफिज भी हो गए और इस साल आलिम भी बन गए, माशाअल्लाह। और अल्लाह ताला मज़ीद कबूल फरमाए। अल्लाह हमारे सुनने में जो गलती माफ़ फरमाए, सुनाने में जो कोताहियाँ रहेंगी अल्लाह माफ़ फरमाए। अल्लाह हमें कुरान की तिलावत करने की तौफीक अता फरमाए। पहले हम दुआ करेंगे और दुआ कर याद रखो, हम फिर सजदे में जाके दुआ करेंगे। क्यों? इसलिए कि सजदे में अल्लाह का बंदा अल्लाह के ज़्यादा करीब होता है। सजदे में हम जाकर आखिर में दुआ करेंगे, सब के लिए करेंगे, अपने लिए करेंगे, अपने अच्छी ज़िंदगी के लिए करेंगे। और आज ये दुआ करेंगे, अल्लाह हमारी कभी भी पूरी ज़िंदगी में कोई नमाज ना छूटे। एक तरीक़ा और बता दूँ कि आप जब फजर की नमाज पढ़ें, ये दुआ करें, अल्लाह आप ज़ोहर पढ़ा दीजिए। ज़ोहर पढ़ें तो ज़ोहर में दुआ करें, अल्लाह हमें असर की नमाज पढ़ा दीजिए। असर पढ़ें तो असर में ये दुआ करें, अल्लाह मगरिब की नमाज पढ़ा दीजिए। मगरिब पढ़ें तो मगरिब में ये दुआ करें, अल्लाह हमें इशा की नमाज पढ़ा दीजिए। इशा पढ़ें, इशा में ये दुआ करें, अल्लाह हमें फजर की नमाज पढ़ा दीजिए। मेरा भाई, मेरा दावा है कोई नमाज नहीं छूटेगी। क्यों? इसलिए कि हमारे पास कोई कुव्वत नहीं, वो झुका देता उसका एहसान है। हमारे गुनाह इतने हैं, अमान अल हफीज, वो झुका देता उसका एहसान है। हम नमाज पढ़ते हैं, हमारा एहसान नहीं है, उसका एहसान है, झुका रहा है। दुआ करें सबके लिए। दारुल उलूम देवबंद से बहुत से तलबा अपने अपने घर लौट रहे हैं, दुआ कीजिए अल्लाह ताला उनको बहिफाजत अपने घर पहुंचाए।
اللہ ان کی ہر بیماری سے حفاظت فرمائے، ہر حادثے سے، ہر پریشانی سے اللہ بچائے۔ اللہ تعالیٰ مکہ مدینہ کی بیت المقدس کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دارالعلوم دیوبند مرکز نظام الدین جمعیت علماء کی حفاظت فرمائے۔ ہمارے تمام دینی اداروں کی، چھوٹے بڑے مدرسوں کی اللہ حفاظت کرے۔ اللہ مسجدوں کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مسجدوں کے دروازوں کو کھول دے۔ ہر ایک آدمی جو ہے 10 دفعہ استغفر اللہ پڑھ لیں، اس کے بعد 2 درود پڑھ کے دعا کریں گے، آخر میں سجدے میں دعا کریں گے۔